امام زین العابدین رحمت اللہ تعالی نے سب سے زیادہ مالدار کسے فرمایا؟ امام زین العابدین کیا کہتے ہیں سب سے بڑا مالدار کون ہے؟ Who is the most richest man? امام زین العابدین رحمت اللہ تعالی نے سب سے بڑھ کر مالدار اسے فرمایا کہ جو اللہ تبارک و تعالی کے عطا کیے ہوئے رزق پر قناعت ہے. کیا بات ہے, جو مقرر کردہ رزق پر قناعت کرے, خوش رہے, اللہ کی رضا پر راضی رہے, وہی سب سے بڑا مالدار ہے. جواب درست دے دیا ہے.